فَإِنَّ فِي النَّاسِ مَنْ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ، چونکہ ایسے لوگ ہیں جو دنیا و آخرت دونوں گنوا دیتے ہیں، خسرت دنیا والآخرہ، کچھ ایسے ہیں جو ایک میں فائدہ اٹھا لیتے ہیں، دنیا میں فائدہ اٹھا لیتے ہیں آخرت ہار جاتے ہیں، کچھ آخرت جیت لیتے ہیں دنیا ہار جاتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو دونوں ہار جاتے ہیں، دنیا بھی ہار جاتے ہیں آخرت بھی ہار جاتے ہیں۔ امام علیہ السلام فرماتے ہیں فَإِنَّ فِي النَّاسِ مَنْ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ، دنیا اور آخرت کے دیوالیے جو دیوالیہ ہو چکے ہیں، دنیا و آخرت لٹا چکے ہیں، خسارے میں جا چکے ہیں، تباہ کر چکے ہیں، برباد کر چکے ہیں دنیا و آخرت دونوں، یہ کیا کرتے ہیں جن کی دنیا و آخرت دونوں تباہ ہیں؟ یترک الدنیا للدنیا، یہ دین آپ کو کون بتائے گا؟ آپ تلاش کریں، جستجو کریں، اسلامی مسالک میں، مذاہب میں غور کریں، غیر اسلامی فرقوں میں دیکھیں، یہ رہنمائی، یہ پیمانے، یہ معیارات، یہ تربیت کون کرے گا؟ امامت کے مکتب کے علاوہ کہیں بھی ہے، آپ دکھائیں کہ یہاں امامت کے علاوہ بھی یہ باتیں لوگوں کو بتائی گئی ہیں، سنائی گئی ہیں، سمجھائی گئی ہیں۔ جس طرح قرآن کریم میں ہے نا کہ آپ اللہ کے اس نظام میں، کائنات میں نظریں دوڑاؤ اور اس میں کوئی عیب اور نقص اور کمی تلاش کرو، آپ کی نگاہیں تھکی ہاری ہوئی مایوس واپس آ جائیں گی، لیکن آپ کو اللہ کے نظام میں کوئی خلل نہیں ملے گا۔ آپ بھی اپنا ذہن دوڑاؤ، ریسرچ کرو، تحقیق کرو، جستجو کرو، غور و فکر کرو، مطالعہ کرو، لائبریریاں چھانو، اہل بیت کے علاوہ کہیں آپ کو یہ رہنمائی اور ہدایت ملی ہو پھر آپ پیش کریں اس کو، لیکن یقین سے میں عرض کر رہا ہوں آپ کو کہ آپ کی تحقیق اور ذہن تھکے ہارے ہوئے واپس آ جائیں گے اور اعتراف کریں گے کہ اہل بیت کا مکتب کہیں اور موجود نہیں ہے۔ تو اس مکتب تربیت کے تربیت یافتہ کہاں ہیں جن کے اندر پرکھنے کا یہ معیار ہو، جن کے پاس ترازو یہ ہو؟ ہم نے جو ترازو اٹھائے ہوئے ہیں، آپ باہر جائیں ریڈیو والوں سے آپ کوئی چیز خریدیں، وہ آپ کو پوری پوری تول کے دے گا، گھر میں آ کے اس کو تولیں آپ کو پوری نہیں ملے گی، کیونکہ ریڈی والے نے ترازو اپنا ایسا بنایا ہوا ہے جس میں کم تولتا ہے وہ۔ ہر ایک نے، دکانداروں کے پاس جائیں، ساری ڈنڈی انہوں نے ترازو میں ماری ہوئی ہے۔ اب ظاہری ترازو ان کے پورے بتا رہے ہیں، ہم بھی دھوکے میں آ جاتے ہیں کہ مال پورا ہے، لیکن ترازو کو نہیں دیکھتے کہ ترازو ناقص ہے۔ اس خراب ترازو کے مطابق تو میرا سودا ٹھیک ہے، لیکن ترازو ٹھیک نہیں ہے۔ ہم جن ترازوؤں سے پرکھتے ہیں اپنے آپ کو، لوگوں کو، معاشرے کو، علماء کو، مجتہدین کو، وہ ترازو کون سا ہے؟ وہ ٹھیک ہے؟ وہ یہ ریڑھی والے کی طرح تو نہیں ہے کہیں۔ ترازو پہلے دیکھو، ترازو کہاں سے لینا ہے؟ امام زین العابدین علیہ السلام سے، سید ساجدین علیہ السلام سے۔ اس ترازو پہ شخصیتیں پرکھو، رہنما پرکھو، قائدین کو پرکھو، سربراہوں کو پرکھو، اپنے پیشواؤں کو ان ترازوؤں پر پرکھو۔ امام فرماتے ہیں کہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو دنیا دنیا کی خاطر چھوڑ دیتے ہیں، دنیا کے لیے دنیا چھوڑ دیتے ہیں۔ خوب، چونکہ دنیا چھوڑ رہا ہے، دنیا سے دستبردار ہے، تو دنیا کا نقصان ہو گیا، خسرت دنیا۔ اور یہ جو دنیا سے ہاتھ اٹھایا ہوا ہے، یہ دنیا ہی کی خاطر ہے، خسر الآخرہ۔ دنیا چھوڑ دی، سختی میں زندگی گزاری دنیا کی خاطر، وہ آخرت بھی گئی، دنیا بھی گئی، نہ یار ملا نہ وصال سنم، دونوں ہاتھ سے گئے۔ یہ کہاں ہوتا ہے، یہ دنیا کی خاطر دنیا چھوڑنے والے؟ باریک بنو، امامت کے مکتب کی تیزی اپنے ذہنوں میں ایجاد کرو۔ امام صادق علیہ السلام کا فرمانا ہے کہ جب دیکھو یہ مومن کاروبار میں تیز ہیں، دین میں سادہ، تو سمجھ لو یہ گمراہی کا شکار ہیں۔ یہ جو تیزی کاروبار میں ہے نا آپ کے اندر، کوئی دھوکہ دے سکتا ہے کاروبار میں آپ کو؟ سب مل کے آ جائیں، جن و بشر، اور آپ کو کاروبار میں دھوکہ دینا چاہیں، نہیں دے سکتے آپ کو، لیکن دین میں کیوں ہو جاتا ہے ایسے؟
سیاست میں کیوں ایسے ہو جاتا ہے، وہاں کیوں ہمیں دھوکہ مل جاتا ہے، وہاں ترازو استعمال نہیں کرتے. کاروبار میں ہم نے ترازو رکھا ہوا ہے، اس پہ ہم تولتے ہیں ہر چیز کو. دین میں ترازو ہم نے خود سے ایک ناقص اپنی مرضی کا، اپنے نفع کا بنایا ہوا ہے، وہاں پر آئمہ کا بنایا ہوا ترازو استعمال نہیں کرتے. دنیا کی خاطر دنیا چھوڑنے والے یہ کون ہیں؟ دنیا سے دور ہیں، وسائل زندگی ہوتے ہوئے بھی استعمال نہیں کرتے، دور رہتے ہیں. سادہ ظاہراً رنگ اپنا بنایا ہوا ہے، ہر چیز زندگی ظاہراً سادہ ہے. کیوں؟ تاکہ لوگ مجھے سادہ زیست کہیں، لوگوں میں یہ شہرت ہو جائے کہ یہ انسان زاہد انسان ہے. زہد کا اثر لوگوں پر چھوڑنے کے لیے اور لوگوں کی زبانوں سے یہ سننے کے لیے تعریف کہ کتنا زاہد آدمی ہے، کتنا سادہ ہے، کھانا اس کا دیکھو، کپڑے اس کے دیکھو، گھر اس کا دیکھو، فلاں چیز اس کی دیکھو، یہ اتنا سادہ ہے. یہی سننے کے لیے اس نے یہ ساری عذاب جھیلا ہوا ہے. اس کو ساری چیزیں، اچھے کپڑے اچھے لگتے ہیں، اچھا کھانا اچھا لگتا ہے. وہ شیخ سعدی کا مقولہ تو سنایا ہوا ہے نا آپ کو، کہ شیخ سعدی نے ذکر کیا کہ وہ ایک شخص واز کر رہا تھا، تو اس نے پہلے ایک واقعہ ہو چکا تھا کہ ایک شخص کا گدھا گم ہو گیا. تو ان دنوں میں مسجدوں میں اعلان کرواتے تھے، مرغی گم ہو گئی، گدھا گم ہو گیا، بکری گم ہو گئی. تو اس نے مولانا کو آ کے کہا کہ میرا گدھا گم ہو گیا ہے، ان نشانیوں والا ہے، آپ دوران واز پوچھ لیں لوگوں سے، کسی کو نظر آیا ہو تو مجھے بتا دیں. اس نے کہا ٹھیک ہے، چونکہ کرتے تھے روزانہ یہ کام. دوران تقریر مولانا نے ان کو بتایا کہ زہد بتا رہے تھے کہ یہ چیزیں جن سے آپ نے دوری اختیار کرنی ہے، یہ سب کو اچھی لگتی ہیں، اچھی لگنے کے باوجود ان سے آپ نے دور رہنا ہے. تو وہ پوچھنے لگے کہ کوئی ہے ایسا جس کو لذیذ کھانا اچھا نہ لگتا ہو؟ تو باقی چونکہ سب کو اچھا لگتا تھا، سب اچھا میسر نہ بھی ہو لیکن کھانا تو اچھا لگتا ہے سب کو، ٹھیک ٹھاک اچھا پکا ہوا بریانی، پلاؤ یا جو بھی مٹن تکا، مرغوب کھانا جس کو بھی اچھا لگتا ہے، ہر آدمی کو اچھا لگتا ہے، جن کو ممنوع ہے ان کو بھی اچھا لگتا ہے. اس نے پوچھا کہ آپ سب کو اچھا لگتا ہے؟ تو ایک بوڑھا اٹھا، اس نے کہا کہ نہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا. مولانا نے کہا ٹھیک ہے، آپ بیٹھ جائیں، آپ کو اچھا نہیں لگتا. پھر ان کا کہ لباس، قیمتی لباس، خوبصورت لباس، اچھا سلا ہوا لباس، کس کو اچھا نہیں لگتا؟ وہ سب کو اچھا لگتا تھا، لوگ بیٹھے رہے خاموشی کے ساتھ. یہ خاموشی تائید تھی کہ اچھا لگتا ہے ہمیں سب کو. وہی بزرگ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا مجھے اچھا لباس بھی، خوبصورت لباس بھی اچھا نہیں لگتا. انہوں نے کہا گھر، خوبصورت گھر کس کو اچھا نہیں لگتا؟ وہ پھر کھڑے ہوئے، مجھے اچھا نہیں لگتا. انہوں نے کہا خوبصورت بیوی کس کو اچھی نہیں لگتی؟ پھر بزرگ کھڑے ہوئے کہ مجھے اچھی نہیں لگتی. تو مولانا نے کہا کہ وہ جس کا گدا گم ہوا تھا، ڈھونڈ رہا تھا، وہ مل گیا ہے، یہ بیٹھا ہوا ہے، یہ کہ اس کو کوئی اچھی چیز اچھی نہیں لگتی. وہ یہ تو مرغوب چیزیں ہیں، سب کو اچھی لگتی ہیں. اب ان سے کیوں دور ہو آپ؟ اس لیے دور ہیں، یہ کہلانے کے لیے کہ دیکھو کتنا زاہد انسان ہے. یہ زہد کے چرچے ہوں میرے، تقوی کے چرچے ہوں میرے، سادہ زیستی کے، سادہ زندگی کے چرچے ہوں میرے. یہ چرچے سننا پسند ہوتا ہے اس کو، یہ دنیا ہے، اس شہرت کے لیے. مجھے عالم کہیں، مجھے علامہ کہیں، مجھے فلاں کہیں، میرا یہ ذکر ہو، یہ خود دنیا ہے، اس کی خاطر اس نے ہر اچھی چیز چھوڑی ہوئی ہے. دنیا چھوڑ دی تاکہ زاہد کہلائے. یہ ترک دنیا لدنیا ہے. خوب، ایسے زاہدین آپ کو بہت ملیں گے، ترک دنیا برائے دنیا. یہ خسرت دنیا والآخرہ ہے. امام فرماتے ہیں کہ اس کو ایسے لوگ ہیں جو دنیا و آخرت دونوں ہار بیٹھے ہیں، دنیا کو دنیا کے لیے چھوڑتے ہیں. وَيَرَى أَنَّ لَذَّةَ الرِّيَاسَةِ الْبَاطِلَ حَتَّى إِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسَبَهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ. یہ وہ شخص ہے جس کو ریاست باطلہ، مذہبی ریاست، دینی ریاست، معنوی ریاست، روحانی ریاست، سیاسی ریاست، معاشرتی و سماجی ریاست، صدارت، بزرگی، یہ اس کو بہت پسند ہے. اگر میں دنیا چھوڑوں اور سب مجھے اپنا روحانی پیشوا مان لیں، یہ اس کو بہت زیادہ، چونکہ روحانی پیشوا میں جو لذت ہے
وہ مرغی میں اور اس کی ران میں نہیں ہیں، وہ پراٹھے اور بریانی میں وہ لذت نہیں ہے کہ جب اس کو آتا ہے سارا مجمع اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے، سب اس کو آ کے کہتے ہیں آپ ہمارے پیشوا ہیں، آپ ہمارے بزرگ ہیں، آپ رئیس ہیں ہمارے. یہ لذت انسان کو جو محسوس ہوتی ہے، یہ کسی اور چیز کے اندر لذت نہیں. جس طرح پہلے امام علیہ السلام نے فرمایا کہ بعض ایسے ہیں جو حرام مال چھوڑ دیتے ہیں، حرام ناجائز عورت کے ساتھ تعلقات رکھنے کے لیے، چونکہ وہ لذت ان کو اس لذت سے بہتر لگتی ہے. کچھ ایسے ہیں جو یہ کام بھی چھوڑ دیتے ہیں. ریاست کی لذت سب سے بڑی لذت ہے، اس میں جو لطف آتا ہے انسان کو. بھوکا ہے، کھانا نہیں کھایا، کیوں نہیں کھایا؟ چونکہ روحانی پیشوا بننا چاہتا ہے، مقدس مآب بننا چاہتا ہے، زود فروش بننا چاہتا ہے. اور جب لوگ متاثر ہو جاتے ہیں اس سے اور اسے بنا لیتے ہیں اپنا پیشوا، پھر جو یہ لذت اٹھاتا ہے دنیاوی، یہ دنیاوی لذت ہے. اپنے آپ کو ہلاکتوں میں ڈال کے یہ شہرت حاصل کرنا چاہتے ہیں.